नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी तमाम साथियों को निहायत अदब, एहतराम और मेरी मोहब्बत का सलाम। आज हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे नीयत के मसाइल। नीयत कहते हैं इरादे को, और कोई भी काम जब हम करते हैं तो उसके पीछे नीयत लाजमी होती है, क्योंकि काम के लिए ज़रूरी है कि आपने इरादा किया और आपने उस काम पर अमल किया। फ़र्ज़ करें आपने अगर एक गिलास पानी भी पीना है तब भी आपको इरादा करना पड़ता है, आपको उठना पड़ता है, पानी लेना पड़ता है और फिर पीना पड़ता है। इसी तरह हम जब घर का कोई काम करते हैं, फ़र्ज़ करें हमने कोई कुकिंग करनी है किसी दिन, तो जिस दिन हमने जो पकाना होता है हम पहले दिमाग में सोचते हैं, फिर उसके लिए चीज़ें पूरी करते हैं, क्वांटिटीज़ पूरी करने के बाद हम जाकर खाना बनाते हैं। तो हर काम, चाहे वो दुनिया का है, चाहे हमने नमाज पढ़नी तो हम उठेंगे, वज़ू करेंगे, नमाज पढ़ेंगे, तो हर चीज़ जो है उसके पीछे नीयत लाजमी होती है, और नीयत के बगैर कोई भी काम नहीं होता। अब नीयत हमने ये देखना है कि रमज़ानुल मुबारक के लिए नीयत का हमें क्या हुक्म दिया गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आती है, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने ये फरमाते हुए सुना, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि नीयतों के साथ ही अमल हैं, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइम मा नवा, और हर उस शख्स के लिए जिसने उसकी नीयत की उसे वही मिलेगा। हर शख्स ने जो उसने नियत की होगी उसे वही मिलेगा। फमन काना हिजरतुहु इला दुनिया, अगर कोई शख्स है वो हिजरत करता है दुनिया के लिए, युसीबुहा, वो उसे पा लेगा। औ इलिम्राअतिन, या उसकी हिजरत औरत के लिए होगी। किस क्यों औरत के लिए, क्यों? यनकिहुहा, कि वो उससे निकाह करे। फ़हिजरतुहु इला मा हाजरा इलैहि, तो उसकी हिजरत उसी के लिए है जिसके लिए वो हिजरत करेगा। इस्लाम आपको और मुझे ये उसलूब दे रहा है कि अगर हमने नीयत की तो अल्लाह को हमारी नीयत मतलूब नहीं है, हमारे नीयत के पीछे हमारा जो मकसद है हमें वो मतलूब है। फ़र्ज़ करें एक बंदा नमाज पढ़ता है, और नमाज वो अकेले में खलवत में और तरीके से पढ़ता है, और सबके सामने ये जलवत में और तरीके से पढ़ता है। अब दोनों सूरतों में उसने नीयत की, वो उठा, उसने बाकायदा वज़ू किया, नमाज पढ़ी, लेकिन दोनों सूरतों में नमाज का पढ़ना फ़र्क है। एक नमाज वो जो अकेले में पढ़ी गई और वो उतनी तवज्जो या उतनी यकसानियत से नहीं पढ़ी गई, और एक नमाज वो जो आपने किसी के सामने पढ़ी और आपने दिखा कर पढ़ी, और आपने हर गलती को मुमकिना हद तक मिटाया। तो दोनों में मकसद, नीयत तो एक ही है, क्योंकि नीयत तो दोनों ने सूरतों में नमाज की हुई, लेकिन उस नीयत के पीछे जो मकसद था वो बदल गया। एक मकसद, एक नीयत ये थी कि आपने अकेले में नमाज पढ़ी और आपको पता है कि अल्लाह देख रहा है, लेकिन फिर भी आपने लापरवाही में पढ़ी। और एक नीयत ये कि आपने ये सोच के नमाज अच्छी पढ़ी कि कोई देखने वाला अगर मुझे देख रहा है तो उसमें मेरी मिस्टेक ना निकाले। तो दोनों सूरतों में काम एक ही है, लेकिन उसके पीछे जो मकसद है वो बदल गया। तो हमें हदीस से यही बात पता चली कि हमारी जो नीयत होगी हमें नीयत के हिसाब से बदला मिलेगा। अगर हिजरत की जाएगी तो हिजरत करने के लिए ज़्यादा राह भी लेना है, सफ़र भी करना है, रास्ते का वक्त का तयन भी करना है। अब मकसद देखा जाएगा कि हिजरत किस लिए की गई। क्या हिजरत इसलिए की गई कि कारोबार अच्छा हो, या हिजरत इसलिए की गई कि शादी हो और बीवी हो और घर हो। तो जिस काम के लिए हिजरत की जाएगी उस मकसद को, वो मकसद अल्लाह सुब्हानहू तआला को मतलूब है। इसी तरह जब हम इबादत की बात करते हैं तो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, सदका, खैरात, हर काम का मकसद, उसकी नीयत अल्लाह को मतलूब है कि वो किस मकसद के लिए किया गया। क्योंकि हदीस में आता है, हज़रत शद्दाद बिन औस कहते हैं कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, मन सल्ला युराई, जिसने दिखावे की नमाज पढ़ी, फ़कद उशरक, तो उसने शिरक किया। व मन सामा युराई, और जिसने दिखावे का रोज़ा रखा उसने भी शिरक किया। व मन तसद्दका युराई, और जिसने सदका दिया दिखावे के लिए तो उसने भी शिरक किया। इसका मतलब है कि अमल तो किए गए, लेकिन और नीयत और इरादे से ही किए गए, लेकिन उस नीयत और इरादे के पीछे जो मकसद था
وہ غلط تھا، تو اس وجہ سے اعمال ضائع ہو گئے۔ اسی طرح کی ایک اور حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک شہید کو، ایک عامل کو اور ایک ایسے شخص کو جس نے بہت زیادہ مال اللہ کے راستے میں لگایا ہوگا، جہنم میں داخل کریں گے، اور اس کی وجہ یہ ہوگی کہ ان کی نیکیوں کو تو تول کر جنت کے قابل بنا دیا گیا ان کو، کہ ان کی نیکیاں زیادہ تھیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس لیے روک دیں گے کہ ان کی نیت دکھاوا تھا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ شہید کو بھی یہ کہیں گے کہ تم نے نام اور مقام اور مرتبے کے لیے شہادت پائی تو لوگوں نے تمہارے لیے بہت واہ واہ کر لی، لوگوں نے بہت نام کر لیا تمہارا، لوگوں میں تمہاری بڑی عزت بنی۔ اسی طرح مالدار کو بھی یہی کہا جائے گا اور ایک عالم کو بھی یہی کہا جائے گا کہ لوگوں نے تو تمہاری بڑی تعریف کر دی، لیکن اب اللہ کے پاس تمہارا کوئی اجر نہیں۔ اس لیے نیت ضروری ہے اور دل سے ارادہ کرنا بھی ضروری ہے۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ نیت کے لیے، روزے کی نیت کے لیے دل کا ارادہ تو ہوگا۔ آپ اور میں انشاءاللہ تعالیٰ تیاری کریں گے کہ ہم رمضان المبارک میں سحری میں کیا کریں، افطار میں کیا کریں، ہم کھائیں گے کیا، ہم پہنیں گے کیا، ہم عبادات کیسے کریں گے، ہم کون سی عبادت کو کس ٹائم میں زیادہ کر سکتے ہیں، ہم نے دورہ قرآن کے لیے کیا کرنا، ایون ہم ہر کام کی پلاننگ کریں گے۔ تو جو روزے کی نیت کے الفاظ ہیں وہ کسی بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ ہمارے ہاں جو دعا پڑھی جاتی ہے وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رمضان، کہ میں اپنے رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتی ہوں، تو یہ الفاظ مسنون نہیں ہے، سنت میں ثابت نہیں ہے۔ حالانکہ سنت میں روزے کی نیت کرنا ضروری ہے، فرض روزے کی نیت کرنا لازم ہے، اور اس کے لیے ایک روایت آتی ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، وہ روایت کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یجمع الصیام قبل الفجر فلا صیام لہ، کہ جس نے فجر سے پہلے روزے کی نیت نہ کی اس کا روزہ نہیں ہے۔ یعنی کہ فرض روزے کی نیت فجر سے پہلے کرنا ضروری۔ ہم رات کو جب سوتے ہیں تو سونے سے پہلے ہم الارم لگاتے ہیں، سحری کی تیاری کرتے ہیں، اور ہم پکا ارادہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ میں صبح اٹھ کے ضرور روزہ رکھوں گی، یا پھر رمضان المبارک سے پہلے ہم ایک عہد کرتے ہیں، ہم پکا دل میں ارادہ کرتے ہیں کہ اس رمضان میں کوئی اپنا روزہ مس نہیں کروں گی، تو یہ نیت ضروری ہے۔ یہ نیت آپ رمضان المبارک میں شروع میں بھی کر سکتے ہیں، ڈیلی بیسس پہ بھی کر سکتے ہیں۔ اب رہی بات نفلی روزے کی، کہ نفلی روزے کی نیت کب کی جائے گی، تو نفلی روزے کی نیت دن میں زوال سے پہلے کسی بھی وقت کی جا سکتی ہے۔ نفلی روزے کے لیے صبح فجر کے ساتھ نیت کرنی ضروری نہیں۔ فرض کریں آپ نے سوموار یا جمعرات کا روزہ رکھنا، یا شوال کے یا ایکسٹرا کوئی بھی نفلی روزہ آپ نے رکھنا تھا، آپ کی صبح آنکھ نہیں کھلی اور آپ چاہتی ہیں کہ آپ روزہ رکھیں، تو آپ صبح اٹھ کے نیت آپ کر سکتی ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے کچھ کھایا پیا نہیں، تو میں نیت کر لیتی ہوں کہ میں آج روزہ رکھوں گی، اور آپ افطار تک اس کو چلا لیں۔ کیونکہ نفلی روزے کے بارے میں آتا ہے کہ نفلی روزے کی جس طرح نیت زوال سے پہلے کی جا سکتی ہے، اسی طرح نفلی روزے کو کسی بھی وقت توڑا بھی جا سکتا ہے۔ اما عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن میرے گھر تشریف لائے اور پوچھا کہ حل عندکم شیئن، کیا تمہارے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے؟ فقلنا، تو ہم نے کہا لا، نہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فإنی اذن صائم، تو تب پھر میں روزے سے ہوں۔ یعنی کہ وہ گھر آئے اور دوپہر میں آئے، لیکن انہوں نے پوچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ دوپہر تک انہوں نے کھایا نہیں تھا۔ اگر آپ اس کا یہ مطلب لیں کہ آپ فجر میں اٹھیں اور کھائیں پئیں اور دوپہر میں آپ کو کچھ کھانے کو نہ ملے، تو آپ نیت کر لیں کہ میرے پاس روزہ نہیں۔ ہم نے روزے کی شرط پہلے لیکچر میں کر لی کہ روزے کی شرط یہ ہے کہ سیاہ دھاگا سفید دھاگے سے الگ ہو جائے، یعنی فجر کے وقت سے لے کر مغرب کے وقت تک آپ نے کھانے پینے سے پرہیز کرنا ہے، یہ روزے کی شرط ہے۔ اور نفلی روزے کے لیے بھی اگر آپ نے کچھ نہیں کھایا، آپ فجر میں اٹھے، آپ نے نماز پڑھی لیکن آپ نے کھایا پیا نہیں اور آپ نے نیت کر لی، تو آپ کا روزہ ہو جائے گا۔ تو باقی کی انشاءاللہ ڈیٹیل ہم اگلے لیکچر میں کریں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین طریقے سے تمام اپنے مسائل کو سننے والا اور سمجھنے والا بنائے، اور ہمیں سہولت کے ساتھ دین پہ چلنے والا بنائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔